زحمت میں بھی ہوں گے. اور آج جو میں آپ کو ٹپ بتانے جانی ہوں, خالی پیٹ یہ پانی آپ نے پینا ہے, سمارٹ اور خوبصورت آپ بن جائیں گے. موٹاپے کا خاندانی دشمن صرف یہ پانی ہے. یہ ایک مذاق ہے اور اوپر والا مذاق نہیں ہے. خالی پیٹ یہ پانی آپ نے پینا ہے, ٹھیک ہے. آپ نے کیا کرنا ہے, ایک بڑا سا مگ لیں, بڑا سا 5 گلاس اس کے اندر ڈال لیں. بے شک آپ تھرمس لے سکتے ہیں, آپ تھرمس کا استعمال کریں. میں کہتی ہوں آپ تھرمس ایک لے لیں اپنے گھر میں لا کر رکھیں. تھرمس کے اندر آپ نے نا گڑ یا شکر یا پھر شہد اس میں آپ نے مطلب کہ بنا کے رکھ لینا ہے. آپ کو جب پیاس لگنی ہے نا آپ نے بس وہ پانی پینا ہے. پودینے کا پانی آپ ابال سکتے ہو, بے شک پودینے کی پتیوں کو دھو کے اچھی طرح صاف کر کے اس کے اندر چھوڑ سکتے ہو. لیمو کے 4 سے 5 پیس کاٹ کے آپ اس کے اندر ڈال سکتے ہو. یہ ٹٹوک واٹر جون سا تھا اس طرح کا میں آپ کو بتانے لگی ہوں, وہ کیا ہی لاجواب ہے. یقین مانے آپ نے پانی پینا ہے خالی پیٹ اور بس پھر تماشا دیکھیں. یہ موٹاپا اپنے آپ کو سمجھتا کیا ہے, میرا تو دل کرتا ہے کبھی کبھی اس کے ساتھ جنگ کی جائے. تو مجھے بہت خوشی ہوتی ہے کہ میرے جو فرینڈز ہیں یا میرے بہن بھائی ہیں ان کو یہ چیزیں پسند آتی. تو میں کہتی ہوں کہ چلاؤ میرے, ظاہر میں ایک ڈاکٹر ہوں تو میرے پاس بہت سے ایسے پیشنٹ آتے, تو میں کہتی ہوں یہ ایک ایسا موٹاپے کو ختم کرنا ایسا ہے جیسے عربی کو یاد کرنا. پاکستانیوں میں جب عربی کو یاد کرنا پڑتا ہے تو ایسے ہوتا ہے جیسے ایک موٹاپے کو ختم کرنا ایسا ہے جیسے چربی کو گھلانا. اور چربی کو گھلانا آپ کے لیے کیا لگتا ہے, بہت آسان ہے, لیکن اس ٹپ سے آسان ہے, ٹھیک ہے. 15 دن میں 10 دن میں آپ کو فرق نہ محسوس ہوئے تو مجھے کمنٹس باکس میں کہنا. آپ نے بس ایک پورا بنا کے 4-5 گلاس کا رکھ لینا, جب دل کرنا ہے بس ڈالا, نیم گرم سا ہو وہ پی لیا. پانی کی طرح بے شک آپ پیو, چائے کی طرح پیو, یہ آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے. آپ نے بس پینا تو پی لیا. یقین مانے اتنی جلدی ویٹ لاس ہوتا ہے, اتنے لاجواب ٹپ آپ کو کہیں نہ کہیں اس حصے سے ملی ہوگی. بس آپ نے مشروب تیار کر لو, کچھ بھی ہو مشروب تیار کر لو. اپنے فرینڈز, اپنے بہن بھائیوں, اپنے عزیز و قارب میں یہ بات بتاؤ, ان کو جو ویڈیو شیئر کرو تاکہ وہ بھی آپ آسانی یا مشروب تیار کر کے پی سکے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں, میں ہوں ڈاکٹر زہرا, امید کرتی ہوں آپ سب اللہ کی رحمت میں رہیں گے. اور جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں پلیز پلیز پلیز. میرے ویورز, میرے پیارے بہن بھائیوں, میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میں لائیو آ سکوں اور آپ سے ڈھیر ساری باتیں کر سکوں, آپ کے کمنٹس کا بھی جواب دے سکوں اور آپ کو بنا کر بھی دکھاؤں, آپ کو پورا مگ بنا کر دکھاؤں تاکہ آپ کو پتہ لگے کہ ہم ڈاکٹر لوگ جو ہیں صبح سے شام تک کیا کرتے ہیں اور کیا کون کون سے, اگر ہم موٹے ہو جائیں تو کتنی جلدی ہم کوشش کرتے ہیں ہم فلیٹ ہو جائیں, ہم اسمارٹ ہو جائیں. کیونکہ جو موٹاپا ہے بہت بدنما اور پتہ لگتا ہے, خاص کر ڈاکٹر لوگوں کو, عام تمام لوگوں کو ہی لگتا ہے. اس سے تو بہت خوبصورت انسان عجیب و غریب سا لگنے لگتے, کپڑے تک فٹ نہیں آتے اور تو بہت سی چیزیں دور رہ گئی. تو ایک انسان کی اللہ پاک نے لک بنائی ہوتی ہے, تو اسی لیے میں کہتی ہوں کہ سب لوگوں کو خوبصورت نظر آنا چاہیے. اجازت دے, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ. میں ہوں ڈاکٹر زہرا, اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ تک پہنچ جائے, اور اس بیل آئیکن کو بھی آن کر لیں تاکہ جیسے ہی ویڈیو پوسٹ ہو تو آپ کو فوراً نوٹیفکیشن مل جائے. اور اس ویڈیو کو آپ شیئر کر سکتے ہیں, جو بھی آپ کا کوئی پریشان دوست ہے یا آپ کا کوئی فرینڈ ہے آپ اس کو بھی یہ ویڈیو پوسٹ کر سکتے ہو تاکہ اس کی مدد کی جا سکے. ایک انسان کی مدد کرنا ایسے ہے جیسے پوری دنیا کے انسانوں کی, پریشان حال لوگوں کی مدد کرنا. اجازت دیں, اللہ حافظ. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے, جس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ